رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ عفو کا عافیت کا سہولت کا درگزر کا بخشش کا معاملہ فرما اے اللہ یقیناً تو بڑی طاقت والا ہے بڑی قدرت والا ہے اے اللہ تیری ذات تمام عیبوں سے پاک ہے اللہ تو رحیم و کریم رب العالمین ہے اے اللہ ہم تیرے گناہ گار خطا کار سیاہ کار مجرم بندے ہیں اے اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اے اللہ ہماری ناقدری ناشکری کی وجہ سے اپنی کسی بھی نعمت سے ہمیں محروم نہ کرنا الہ العالمین اس جو مولا کریم اس وقت یہاں پر اس دکان کی ابتدا ہوئی اللہ اس میں خیر و برکت عطا فرما الہ العالمین زیادہ زیادہ نفع ان کو نصیب فرما الہ العالمین ہر قسم کے نقصان گھاٹے خسارے سے ان کی حفاظت فرما الہ العالمین ہر ایک کو حلال روزی نصیب فرما اے اللہ حرام سے ہر ایک کو بچنے کی توفیق مرحمت فرما الہ العالمین ہر ایک کی نیک اور جائز حاجتوں تمنا و ضرورتوں کو پورا فرما مولا کریم تمام مسلمانوں کو نیک اور ایک بنا ہم سب کو پکا سچا مسلمان اور پکا سچا نمازی بنا دونوں جہاں میں کامیابی اور کامرانی عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحابہ اجمعین شو ديسكاونت شو نايس تقول ديتي